کشیدگی آئے یہ دونوں اس میں تینوں کوئی آپ رول کے ادا سامنے کیا آ رہا ہو. آ گئیں، اور وہ فواد کا اصرار یہ ہے کہ وہ جو چاند کی رویت ہے وہ تو ان کی ایپ سے اسٹیبلش ہوگی، اس کے اوپر آپ اوپینین دے سکتے ہیں؟ جاوید لطیف صاحب کو میں نے سنا، میں یہی گزارش کروں گا کہ کوئی مسئلہ ایسا بتائیں کہ جس پہ اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارش نہ ہو، اور اسلامی نظریاتی کونسل آئین سے باہر نہیں نکل سکتی، ہمارا کام سفارش اور رائے دینا ہے، اس کا نفاذ ریاست کا اور پارلیمنٹ کا ہے، تو اگر ریاست اور پارلیمنٹ ناکام ہو گئی ہے تو پھر یہ سوال تو ریاست اور پارلیمنٹ سے پوچھنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ ریاست اور پارلیمنٹ ناکام ہو گئی ہے قبلہ یا سب؟ آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ اس ایشو کے اوپر ناکام ہو گئی ہے؟ بالکل، یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی صاحب اگر اجازت ہے ریاستی کونسل کی جو سفارشات ہیں، جو قائمہ کمیٹیوں میں ہمارا کردار ہوتا ہے وہ تو اطمینان بخش ہے، ہم اس سے مطمئن ہیں، لیکن جو ہماری سفارشات ہیں ان کو ابھی تک لے نہیں کیا گیا، جو کہ آئینی پابندی ہے کہ لے کیا جانا چاہیے. تو آپ سمجھتے ہیں اس پہ حکومت ناکام ہوگی؟ تو یہ ظاہر ہے کہ حکومت ناکام ہے، اور یہ ذمہ داری ہے مختلف حکومتوں کی.